ناظرین یہ گجرا والا کے لوگ نکلے ہوئے ہیں خان صاحب کا استقبال کرنے کے لیے، خان صاحب کے نام آج کے استقبال کرنے کے لیے. آپ دیکھ رہے ہیں کتنی تعداد میں یہاں لوگ موجود ہیں. کلیم اللہ خان آپ کا اور خواتین ونگ ساری کھڑی ہوئی ہے اس طرف، آپ کا بھی بہت شکریہ اس کیمپ کے لیے. بیرسٹر منصور سرور صاحب آپ کا شکریہ. بیرسٹر منصور سرور صاحب پرانے پاکستان تحریک انصاف کے متحرک قائد. منصور بھائی اسے کنٹینیو چلائیں.
ساتھ اور لوگوں کے ساتھ اس وقت لانگ مارچ آپ سب کا اس وقت چند لمحوں بعد یہاں پہنچے گا. آپ پیچھے دے رہے ہیں لیکن لوگوں کی تعداد دیکھیں آپ جو اس وقت لوگ احمد آباد کے یہ لوگ یہاں پر نکلے ہیں. احمد آباد موڑ میں دوبارہ سے بتا رہا ہوں کوئی بہت بڑا شہر نہیں ہے, ایک موڑ کے آپ کو مناظر دکھا رہے ہیں جہاں پر لوگ اتنی تعداد میں ویلکم کرنے کے لیے نکلے ہیں. خان صاحب مناظر بڑے حیرت انگیز مناظر ہیں جو آپ کو دکھا رہے ہیں, بڑی تعداد میں یہاں پر لوگ خان صاحب کو ویلکم کرنے کے لیے موجود ہیں. اب ذرا انہیں دیکھیے ہاتھوں میں انہوں نے پھول اٹھائے ہوئے خان صاحب کو ویلکم کریں گے. ناظرین نقل کو حیران کر دینے والا مناظر اس وقت آپ کو دکھا رہے ہیں.